पाक जलाली फ़तहमंद कदूस नाम में आप सबों की सलामती चाहती हूँ। खुदावंद की सिताइश हो, खुदावंद की वर्शिप हो और खुदावंद ही के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। आमीन, हालेलुया। मेरे अजीज़ों, मैं आपकी होस्ट पास्टर शकीला फ़याज़ गुड शेपर्ड टेलीविज़न से वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूँ। तो आज जो हमारे साथ मेहमान हैं, जो हमारी गेस्ट हैं, वो बहुत ही बाबरकत और ब्लेस्ड घराने से ताल्लुक़ रखती हैं। जब आप उनसे उनकी गवाही सुनेंगे, उनकी फैमिली के बारे में सुनेंगे और उनके अपने तजुर्बात और उनसे खुदा के कलाम के बारे में सुनेंगे, तो यकीनन आप बरकत को हासिल करेंगे। और मेरे अजीज़ों, मैं आज आपको एक बार फिर बताना ये चाहती हूँ कि वुमेन ऑफ फेथ प्रोग्राम जो है वो इसीलिए हमारे तमाम बहन भाइयों के लिए, स्पेशली हमारी बेटियों के लिए, बहनों के लिए इसलिए ऑर्गेनाइज किया गया है कि सुनने वाले जाने कि ज़िंदगियां जो हैं वो कहाँ से खुदा ने उनको उठाया और खुदा ने उनको कैसे आसमानी बनाया। आमीन, हालेलुया। बाज़ दफ़ा हम अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी अपनी कम्प्लेक्शन का शिकार हो जाते हैं, या हम अपने बारे में सोचते हैं कि खुदा हमारी नहीं सुनता, लेकिन आप भरोसा रखें अपने खुदावंद पर। खुदा हमारी सुनता है और खुदा हमसे प्यार करता है। आज भी सुनने वालों को बड़ी बरकत मिलने वाली है और यकीनन खुदावंद का नाम भी आज के प्रोग्राम के वसीला से इज़्ज़त और जलाल पाएगा। आमीन, प्रेज़ गॉड। तो आज की जो हमारी ब्लेस्ड खुदा की बेटी है, खुदावंद की तरफ से जो हमें एक प्रीशियस गिफ्ट मिला है इस प्रोग्राम के लिए, उनका नाम है सिस्टर कमर आसिफ। थैंक यू। वेलकम कहती हूँ सिस्टर जी मैं आपको अपने इस प्रोग्राम में। और सिस्टर कमर जो है ये बहुत ही खुदावंद के बाबरकत और ब्लेस्ड और अजीम खादम है, जिनका नाम है पास्टर डॉक्टर हिस्कियल सरोज साहब। ये उनकी साहबजादी हैं। तो आज हम इनके बारे में कुछ जानेंगे, कुछ हम डॉक्टर साहब के बारे में जानेंगे और कुछ हम इनकी फैमिली के बारे में जानेंगे। तो यकीनन खुदा आपको भी और मुझे भी बरकत देने वाला है। तो सिस्टर जी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप दुआ से जो है आगाज़ करेंगे, हम आप दुआ करें ताकि हम अपने प्रोग्राम को जो है वो कंटिन्यू कर सकें। हमारी टीम के लिए दुआ कीजिएगा और बिशप साहब के लिए, क्योंकि हमारा ईमान है कि जब हमारे गेस्ट मेहमान आते हैं तो जब वो दुआएं देते हैं हमें, तो फिर हम तरक्की करते हैं। आमीन, आमीन। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप दुआ कीजिएगा। आए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। ऐ जिंदा आसमानी बाप, तू जो रहम और तरस से भरा खुदा है, तू जो जिंदा खुदा है, तू जो हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे हजूर झुकते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं, क्योंकि तू ही इज़्ज़त, सिताइश, हम्द और बुजुर्गी के लायक है। हम सारा जलाल तेरे नाम को देते हैं, क्योंकि तेरा नाम सब नामों से आला है। खुदावन तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने एक दफ़ा फिर खुदावन हमें बहन से मिलवाया और ये फजल बख्शा के मैं इनके पास आकर इस प्रोग्राम में शामिल होकर तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकूं। मैं पास्टर शकीला के लिए, बिशप साहब के लिए, उनकी पूरी टीम के लिए दुआ गो हूँ। खुदावन तू इनकी मिनिस्ट्री को इसी तौर से आगे बढ़ाता जा और तेरा नाम हमेशा इनकी ज़िंदगियों से, इस प्रोग्राम के वसीला से इज़्ज़त और जलाल पाता रहे। ये दुआ तेरे ही नाम से मांगते और पा लेते हैं। आमीन, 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 प्रेज गॉड, हालेलुया। थैंक यू सो मच सिस्टर जी इस बाबरकत दुआ के लिए। तो मैं चाहती हूँ कि आप अपना इंट्रोडक्शन कराइए, अपने बारे में बताएं, अपने फादर के बारे में, अपनी फैमिली के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कराएं हमारे नाज़रीन को प्लीज़। मेरा नाम कमर आसिफ है और मैं पास्टर डॉक्टर हिस्कियल सरोज की सबसे छोटी बेटी हूँ। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ कि मैं एक ऐसे मसीही और निजात याफ्ता घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। प्रेज़ गॉड। क्योंकि सिर्फ मसीही नहीं, निजात याफ्ता होना बहुत ज़रूरी है। खुदावंद का शुक्र है कि मेरी मामा, मेरे पापा, मेरे बहन भाई सब खुदावंद में इसी तौर से मसरूर हैं। और खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद ने ये फजल बख्शा कि मैं फ़ख्र से कह सकती हूँ बल्कि कि मैं एक
عظیم خادم پاسٹر ڈاکٹر حزقیل سروش کی بیٹی ہوں، کیونکہ خداوند کا بڑا فضل ہے کہ خداوند نے ان کو پوری دنیا میں اپنے جلال کے لیے استعمال کیا، اور آج وہ آسمان پر ہیں۔ انہوں نے زمین پر بہت اچھی زندگی گزاری، خداوند کا شکر ہو۔ اور میں ایف جی اے چرچ سلطان پارک والٹن کینٹ لاہور سے میرا تعلق ہے، اور میں اور میرا ہسبینڈ ہم دونوں ایز اے یوتھ ڈائریکٹر ہیں اور یوتھ میں خدمت کرتے ہیں کئی سالوں سے۔ خداوند کا شکر ہو کہ خداوند نے ہمیں اسی طور سے بہت سے نوجوان بھی دیے، اور ہم نے نوجوانوں میں بہت خدمت کی، اور خداوند کا شکر ہے بہت سے نوجوانوں نے اپنی زندگیاں بھی مسیح کو دیں، اور انہوں نے خداوند یسوع کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا۔ پریز گاڈ، آمین۔ تھینک یو سو مچ سسٹر جی۔ تو آپ مجھے بتائیں گے سسٹر جی کہ آپ جو ہیں کب آپ بیپٹائز ہوئیں، کب روح القدس کا بپتسمہ آپ کو ملا، اور آپ کی خدمت کا آغاز تو یقیناً جیسے آپ نے بتایا ہے کہ آپ کا گھرانہ بابرکت اور نجات یافتہ ہے، تو آنکھ کھلتے ہی آپ کو جو ہے نا وہ ساری چیزیں ملی جو بہت ساری زندگیوں کو اسٹرگل کرنے کے بعد ملتی ہیں۔ تو آپ جو ہیں ہمیں بتائیں کہ آپ کب بیپٹائز ہوئی اور روح القدس کا بپتسمہ آپ کو کب حاصل ہوا؟ تھینک یو۔ میں بہت چھوٹی تھی، اور شروع سے ہمارے گھر کا ماحول ایک بڑا دوسرے لوگوں سے ڈفرینٹ تھا، کہ باقاعدہ دعا کرنا اور بڑے ٹائم ٹیبل ہمارا سب کا بنا ہوا تھا۔ تو اسی طور سے جیسے آنکھ کھلی تو ہم نے چرچ میں اپنے آپ کو پایا، اور بہت زیادہ اپنے گھر میں ایک رش بھی دیکھا کہ لوگوں کا آنا جانا اور خدمت کرنا۔ میں نے اپنے امی اور ابو کو دونوں کو خدمت کرتے دیکھا، تو بہت زیادہ وہ ہیلپ کرتے رہے لوگوں کی، اور ان کو اپریشیٹ کرتے رہے، ان کی مدد کرتے رہے، ان کی بات کو سنتے اور ان کے لیے دعا کرتے۔ اور اسی طور سے میں سنڈے اسکول جب جایا کرتی تھی تو میں ہر چیز میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی تھی، یہاں تک گیت گانا اور دوسری ایکٹیویٹیز میں بڑے شوق سے میں ہر کام کرتی تھی۔ اور مجھے شروع سے میں نے سیکھا کہ ہمیں، جیسے ہم بچے ہوتے ہیں چھوٹے، ہمارا ذہن بھی چھوٹا ہوتا ہے، ہم سیکھتے ہیں جھوٹ نہیں بولنا، چوری نہیں کرنی، یہ بات اور سب کچھ۔ تو اسی طور سے پھر جیسے جیسے خداوند میں آگے بڑھتے رہے، بائبل کی آیات زبانی سیکھنا شروع کی، اور جیسے جیسے گوشت اور خون میں بڑھتے گئے تو خداوند کی پہچان میں اور زیادہ آگے بڑھتے گئے۔ پھر اسی طور سے مجھے شوق تھا کہ میں بیپتسمہ لوں، اور خداوند کا شکر ہے کہ میں نے اپنے فادر سے ہی لیا، اور 1991 میں نے بیپٹزم لیا، واٹر بیپٹزم، اور اس کے بعد کچھ ہی مہینوں کے بعد مجھے روح القدس بھی مل گیا۔ اور خداوند کا شکر ہے کہ ابھی بھی خداوند کے خوف اور خداوند کے ڈر میں رہ کر اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں۔ بے شک ایسے ہی ہے، آپ کی بیس جو ایسے بنی، جیسے کہ ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ بچوں کی جو بنیادی تعلیم ہے وہ گھر سے سٹارٹ ہوتی ہے، تو بہت خوبصورت بات آپ نے کہی کہ آپ نے اپنے فادر سے آپ جو ہیں آپ نے بیپتسمہ لیا، اور خدا نے پھر آپ کو جلد ہی روح القدس سے بھی معمور کیا۔ یس جی، تو سسٹر جی آپ بتائیں ہمیں کہ آپ کے فادر پاسٹر ڈاکٹر حزقیل سروش صاحب، وہ آپ کے رول ماڈل تھے؟ یعنی کہ آپ اپنی روحانی لائف کے اندر جب آپ نے ترقی کی ہے، جب آپ خدمت میں آئی ہیں، تو کیا آپ کے رول ماڈل آپ کے فادر تھے، یا کہ آپ کے خاندان کے اندر کوئی اور شخصیت تھی جس سے آپ متاثر ہوئے، کوئی اور ایسا فرد تھا، یا کہ آپ کی خدا کی طرف سے ڈائریکٹلی بلاہٹ ہوئی ہے؟ یعنی آپ اپنے فادر سے زیادہ متاثر ہو کے خدمت میں آئی، یا کسی اور فرد سے، یا کہ ڈائریکٹلی خدا کی طرف سے آپ کو بلیسنگ تھی، آپ کو بلاہٹ تھی؟ تو یہ تھوڑا بتائیں کہ ان دو باتوں میں مطلب کس قدر فرق ہے؟ تھینک یو سسٹر۔ میں بتانا چاہتی ہوں کہ میں نے اپنے فادر کو دیکھا کہ انہوں نے بڑی ایک شفاف زندگی گزاری، ان کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں تھا، کسی قسم کا کوئی لالچ نہیں تھا، اور انہوں نے ہمیشہ وفاداری کے ساتھ
اور خداوند کے خوف میں رہ کر اپنی زندگی گزاری، اور ہمیں بھی یہ سکھایا کہ خداوند کے خوف میں رہنا ہے۔ کیونکہ سسٹر آپ جانتے ہیں کہ اگر باپ کو دیکھ کر ہم زیادہ کچھ سیکھتے ہیں، اگر ایک باپ نشہ کرتا ہے تو اس کا بیٹا آٹومیٹکلی وہ سیکھے گا، وہ دیکھے گا کہ میرا باپ کا کردار کیا ہے، وہ کس طرح چلتا ہے، وہ کس طرح بولتے ہیں، وہ کس طرح ان کا رہن سہن ہے۔ تو بچے بہت سی چیزوں کو فالو کرتے ہیں، لیکن خداوند کو جلال، خداوند کو عزت اور جلال دیتی ہوں کہ خداوند کا شکر ہے کہ میں نے اپنے ابو جی یعنی پاسٹر ڈاکٹر حزقیل سروش کی زندگی میں انہوں نے کبھی گناہ کے ساتھ کمپرومائز نہیں کیا، بلکہ انہوں نے گنہگاروں کو اپنے گلے لگایا اور ان کو کلام کی باتیں بتا کر، سکھا کر، ان کو سنا کر خداوند کی طرف وہ لے کے آئے، اور بہت سی روحوں نے آج ان کے وسیلہ سے اپنی زندگیاں بدل دیں۔ خداوند کا شکر ہے کہ ان کے وسیلہ سے آج لاکھوں لوگ ان کے کلام کے وسیلہ سے، جو زندہ کلام ہے، جو زندگیوں کو بدل دینے والا کلام ہے، بے شک ایسا وہ ہے۔ آج بھی بہت سی زندگیاں بدلی ان کے وسیلہ سے۔ آج بھی جب ہم ان کی ریکارڈنگ سنتے ہیں، ان کے میسیجز سنتے ہیں، تو ہمیں ایک بہت برکت ملتی ہے، اور ہم اس طور سے خوش ہوتے ہیں کہ جیسے وہ ابھی بھی ہمارے سامنے ہیں۔ اور کیونکہ خداوند کا کلام زندگیوں کو بدل دینے والا کلام ہے، بے شک۔ خداوند کا کلام ہمیں تازگی بخشتا ہے۔ لیکن داؤد نبی کہتا ہے نا، اگر بدی کو میں اپنے دل میں رکھتا تو خداوند میری نہ سنتا۔ تو خداوند کا شکر ہے، ان کی زندگی پاک تھی، انہوں نے اچھے طریقے سے دلیری کے ساتھ خداوند کا کلام پوری دنیا میں سنایا، اور بڑے جوش کے ساتھ اور دلیری کے ساتھ انہوں نے پوری دنیا میں خدمت کی۔ جی بے شک ایسا ہی ہے۔ جی سسٹر جی، کیوں نہیں، ہم بھی آپ کے فادر کو سنتے ہیں، یوٹیوب پر سنتے ہیں، اور بہت ساری ان کی ویڈیوز ہیں۔ وہ موسیقی کے اندر بھی ان کا ایک بڑا نام تھا۔ بالکل آمین، ایسا ہی ہے۔ بالکل۔ تو کوئی ان کی ایسی شاعری ہمارے ناظرین کو کوئی ایسا بتائیں گے آپ ان کے بارے میں؟ ہاں جی ضرور۔ سب سے پہلا گیت انہوں نے لکھا، یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے، پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے، جو چشمہ کلوری سے بہتا ہے وہ آج بھی پاپوں کو دھوتا ہے۔ یہ بائبل کی آیات ہیں جن کو انہوں نے شاعری میں بدل دیا، ان کو کمپوز کیا، اور آگے پھر انہوں نے پوری دنیا میں یہ گیت لے کے گئے، اور لوگ آج بھی بڑی خوشی سے یہ گیت گاتے ہیں اور بہت برکت پاتے ہیں۔ اس کے ساتھ سسٹر میں یہ بھی بتانا چاہتی ہوں، ایک پنجابی کا ان کا گیت ہے، اسی رب دے بندے ہاں تے رب سانو پیار کردا ہے، اسی رلدے پھردے ساں تے ہن سانو یسوع ملیا ہے۔ یہ گیت پوری دنیا میں، یہاں تک کہ انڈیا میں بڑے شوق سے گایا جاتا ہے۔ جو سکھ حضرات ہیں وہ اس گیت کو اتنی خوشی سے اور انجوائے کر کے گاتے ہیں، کیونکہ جب یہ گیت گایا جاتا ہے کہ ہماری پہلی زندگی کیسی تھی اور اب کیسی ہے، ہم پہلے کیسے تھے، اب خدا نے ہماری زندگی میں کس طور سے عجیب معجزات کیے اور ہماری زندگیاں بدل گئی ہیں، یہ کلام ہے۔ اور یہ جتنے گیت انہوں نے لکھے وہ بائبل کے متعلق ان کی آیات کو انہوں نے کیچ کیا اور اسی کو انہوں نے شاعری میں بدل دیا، پھر کمپوز کیا، پھر انہوں نے گایا۔ جی بہت شکریہ۔ دیکھا ناظرین کہ خدا کے عظیم خادم کی بات ہو رہی ہے، تو خدا کے جو خادم ہوتے ہیں نا وہ کبھی نہیں مرتے ہیں۔ آج بھی وہ نہ صرف اپنی بیٹی کی زندگی میں، اپنے باقی بچوں کی زندگی، بلکہ ہماری زندگی میں بھی وہ زندہ ہے۔ آمین، پریز گاڈ۔ اگر آپ پاسٹر ڈاکٹر حزقیل سروش صاحب کو، اگر ان کی شاعری کو سنیں، جیسے ان کی بیٹی نے بتایا، اگر آپ ان کا جو ہے گانا سنیں، جیسے وہ گاتے ہیں، جیسے وہ سنگنگ کرتے ہیں، خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں، ورشپر ہیں، تو وہ موسیقی کے کنگ گنے جاتے ہیں۔ اور آج بھی جو شاعر ہیں وہ ان کو سنتے ہیں کہ موسیقی کا جو کنگ ہے وہ پاسٹر ڈاکٹر حزقیل سروش صاحب ہے۔ اور اگر آپ ان کو کلام سناتے ہوئے سنیں، بہت ساری برکاتیں خدا کے خادم کی زندگی میں تھیں، اور اچھی کشتی لڑی انہوں نے، اور جب وہ خدا کا کلام بیان کرتے تھے تو آپ یقین جانیں کہ
آپ نہ صرف تر و تازہ ہوتے تھے اور بہت بڑے بڑے ڈاکٹرز جو ہیں وہ بھی بیٹھ جاتے تھے ان کو سننے کے لیے، جن کے پاس ٹائم بھی نہیں ہوتا تھا وہ بھی ٹائم نکالتے. اور آج بھی چرچز کے اندر یہ اناؤنسمنٹس کی جاتی ہیں کہ اگر آپ نے سننا ہے تو ڈاکٹر حزقیل سروش صاحب کو سنیے، اگر آپ نے سننا ہے تو بلیسڈ خادمین کو سنیں. تو وہ کلام بھی بیان کرتے تھے، وہ شاعری بھی کرتے تھے، وہ باجا بھی پلے کرتے تھے. تو خدا کے بہت ہی سچے ایماندار وہ ورشپر تھے. پریز گاڈ. اور آج ہم ان کے بارے میں اگر بات کر رہے ہیں تو یہ خداوند کے نزدیک جو ہے ایک پسندیدہ، اور دوسرا انہوں نے ایک اچھی زندگی جو ہے زمین پر گزاری ہے، اور آج وہ برکتیں ان کی فیملی کے اندر ہمیں نظر آتی ہیں. پریز گاڈ. ہاللیلویا. تو سسٹر جی آپ بتائیں گی کہ پاسٹر صاحب جو ہیں وہ گھر میں ان کا رویہ کیسے تھا؟ کیا چرچ کے اندر کلام کو بیان کرتے وقت وہ تھوڑا سیریس بھی تھے، کہیں وہ جوک بھی کرتے تھے؟ تو کیا خاندانی طور پر ان کا کیسا آپ کے ساتھ تھا؟ کیا کبھی کوئی تھپڑ چھپڑ کوئی پڑا اس طرح سے؟ تھینک یو سسٹر جی. سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گی کہ ابو جی نے ہم تین بہنیں ہیں اور تینوں بہنوں کو کبھی بھی تھپڑ نہیں مارا، یہاں تک کہ بھائیوں کو مار پیٹ پڑی تربیت. ہاں جی بالکل. اور لیکن انہوں نے بیٹیوں پہ ہاتھ کبھی نہیں چلایا. بلکہ میں یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ جب وہ اسٹیج پہ ہوتے تھے تو اسٹیج پہ جب وہ کلام شیئر کر رہے ہوتے تھے تو کسی شخص کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ وہ اٹھ کے ادھر سے ادھر چلا جائے. اور اس کے علاوہ یہ کہ وہ گھر پر ان کا رویہ دوستانہ تھا ہم بہن بھائیوں کے ساتھ. جب رات کو انہوں نے میٹنگ سے آنا، ہم سب بہن بھائیوں نے ان کے پاس بیٹھنا، پھر انہوں نے میٹنگ کے بارے بتانا کہ آج یہ معجزات ہوئے ہیں، خداوند نے مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کیا ہے. اور جب وہ میٹنگ پہ جاتے تھے تو وہ یہ ایک بات ضرور کہتے تھے کہ سارے بہن بھائی اکٹھے ہوں، پوری فیملی جو گھر میں ہوتا تھا سب کو لے کے دعا کر کے پھر وہ گھر سے نکلتے تھے میٹنگ کے لیے. اور انہوں نے ہمیں ٹائم بتایا ہوتا تھا کہ 7 بجے میری میٹنگ ہے، 7 بجے میرا کلام سٹارٹ ہو جائے گا، تو آپ نے پوری فیملی بیٹھ کر دعا کرنی ہے. تو سسٹر جی میں اپنی فیملی سے بہت زیادہ خوش ہوں اور فخر کرتی ہوں کہ میں ایک نجات یافتہ گھرانے سے ہوں. اور آج بھی خداوند کا شکر ہے کہ کوئی ایسا کام ہمارے سے غلط نہیں ہوتا کہ ہم کوئی ایسا کام کریں جس سے خدا بھی ناراض ہوتا ہے. اگر کوئی ایسا کام آ جاتا ہے تو پہلے ہم سوچتے ہیں کیا یہ خدا کی مرضی کے مطابق ہے یا نہیں. جی. اور آپ کہتے کہ وہ آپ نے یہ بھی کویسچن کیا کہ کیا وہ ہنسی مذاق میں تھے، تو بالکل وہ بہت زیادہ ہمیں واقعات سنایا کرتے تھے، لطیفے سنایا کرتے تھے، پھر ہم سارے مل کر بڑا انجوائے کیا کرتے تھے. میچ ان کو بہت پسند تھا، پھر ہم سب بیٹھ جاتے تھے ایک ہی جگہ پہ. کبھی انہوں نے کوئی بیٹھے بیٹھے طرز بنا دینی گیتوں کی، ہارمونیم لے کے آؤ، طبلہ لے کے آؤ، تو سارے ہم ان جو نیا گیت ہوتا تھا وہ سب سے پہلے اپنی فیملی کو سکھاتے تھے، پھر انہوں نے چرچ میں اس گیت کو لے کے بالکل. آخری گیت ان کا یسوع تیرا سانس چلے میری سانسوں میں، یہ انہوں نے گایا. تو یہ ان کا آخری گیت تھا جب وہ آسمان پر جانے سے پہلے. تو یہ انہوں نے ہمیں پوری فیملی کو سکھایا. تو آج بھی اس کی ریکارڈنگ ہے، تو ہم جب دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بہت زیادہ مس کرتے ہیں اور خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ خداوند نے اپنے بندہ پاسٹر ڈاکٹر حزقیل سروش کو اس زمین پر اپنے جلال کے لیے استعمال کیا. اور ان کا جب سسٹر یہ بھی میں بتانا چاہتی ہوں کہ ان کو اس قدر خدا سے عشق تھا ایک قسم کا بہت زیادہ. اور وہ ہمیں اکثر بتاتے تھے کہ جب میں آسمان پر جاؤں گا تو میں داؤد نبی کو کہوں گا، داؤد نبی تیرے گیت بھی میں سنے نے، زبور سنے نے، میرے بھی سن لے. تو یہ ان کی بات مجھے بڑی اچھی لگتی تھی کہ ابو جی کہتے تھے کہ داؤد نبی نے اتنے زبور لکھے ہیں تو میں نے بھی گیت لکھے ہیں، میں آسمان پر جا کے داؤد کو اپنے گیت سناؤں گا. بالکل ایسا ہی ہے. یہ بڑی خوبصورت بات ہے. اور ایسی باتیں وہی شخص کر سکتا ہے جس کے اندر
खुदावंद की खास ब्लेसिंग बिल्कुल होती है, बिल्कुल जिसका खुदा के साथ जो है रिश्ता बड़ा मजबूत होता है, बिल्कुल जो खुदा के साथ एवरी टाइम कनेक्टेड रहता है, क्योंकि जिसकी ज़िंदगी में यीशु है फिर उसकी ज़िंदगी में ये बरकत आती है, और जिसका ताल्लुक यीशु मसीह है, जिसकी ज़िंदगी में यीशु मसीह की मुदाखलत है, उसकी हजूरी है, तो ये ब्लेसिंग्स जो है ना फिर वहाँ पर आकर ठहरती हैं। और ये बड़े फ़ख्र की बात है नाज़रीन कि मैंने आज तक ये नहीं सुना कि किसी शायर ने ऐसा कहा हो कि मैं दाऊद बादशाह से कहूँगा कि तूने भी गीत गाए हैं तो फिर मेरे भी गीत सुने। ये बहुत खूबसूरत बात है, और ये खुदा की तरफ से दी हुई नेमत, खुदा की तरफ से दी हुई ब्लेसिंग, उसकी तरफ से दी हुई ये दिलेरी के अल्फाज हैं। प्रेज गॉड, हालेलुया। और दूसरे अल्फाज में ये बताना चाहते थे कि अगर खुदा ने अपने नबियों को, पैगंबरों को ब्लेस किया है तो मुझे भी उसी यीशु ने बरकत दी है। प्रेज गॉड। इसलिए मैं आपको फिर बताऊंगी कि खुदावंद आज और कल बल्कि अब तक क्या है, यकसा खुदावंद है। हालेलुया। तो सिस्टर जी आप हमें बताएंगी कि कोई ऐसा रूल या कोई ऐसी बात जो आपने अपने बाप की ज़िंदगी में देखी और आप भी जैसे वो अपने बच्चों पर वो रूल अप्लाई करते थे डेली बेसिस पर या आफ्टर अ वीक या जैसे भी, तो आज आपकी इतनी अच्छी तरबियत है कि आप अपनी बातों से पहचानी जा रही हैं कि आप कितनी हम्बल हैं, कितनी पोलाइट हैं, कैसे आलम बाला की हिकमत आपके अंदर दिखाई दे रही है। तो किस तरह से उनकी कोई ऐसी बात बताएं जो आज भी उनकी तरह आप अपनी फैमिली पर अप्लाई करते हैं और कभी इस बात को नहीं भूलते। और हमारे नाज़रीन को भी बताएं कि जैसे हमारे बाप ने हमें सिखाया हम अपनी औलाद को सिखाते हैं, तो यूँ बरकत जो होती है नस्ल दर नस्ल होती है। प्रेज गॉड। जी सिस्टर। हाँ जी, थैंक यू सिस्टर। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि मैंने अपने अब्बू जी को और अम्मी को घर में बड़ा असूल पसंद देखा, और उन्होंने हमेशा यही कहा है कि दुआ के बगैर आप कुछ भी नहीं हैं। बिल्कुल ऐसे ही। हमारी यहाँ तक कि जब हम स्कूल से आया करते थे, कॉलेज से, तो अम्मी ने कहना सबसे पहले दुआ करो फिर खाना मिलेगा। दुआ के बगैर तो खाना भी नहीं हमें मिलता था, हम तो कुछ तो शुक्र है यही चीज़ें हमने उनसे सीखी और अपने बच्चों में कन्वर्ट की, बच्चों को सिखाया कि दुआ हमारा एक हथियार है। बिल्कुल ऐसे ही। अगर हम दुआ में कमज़ोर हो जाएंगे, हम अपने आप को यीशु के लहू में नहीं डांपेंगे, तो इब्लीस हमें किस तौर से बिल्कुल हमला करेगा। और आपको पता है इब्लीस खानदानों को तबाह कर देता है, उनको तोड़ देता है, इसलिए कि वहाँ पर दुआ का मज़बा नहीं है। ऐसे ही है। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ आप अपने घरों में दुआ का मज़बा बनाइए, अपनी फैमिली को लेके बैठें और दुआ करें, गीत गाएं, हमदो सिताइश करें और खुदावंद यीशु को इज़्ज़त और जलाल दें, क्योंकि हम उसके बगैर कुछ भी नहीं है। हमारा फ़ख्र यीशु मसीह है, हमारा फ़ख्र मसीह की सलीब है। प्रेज़ गॉड, तो प्रेज़ गॉड, हालेलुया। तो अपने बच्चों को भी हमने यही सिखाया सिस्टर। बहुत खूबसूरत बात है और हम सब के लिए भी ये बड़ी सीखने वाली चीज़ें हैं। तो सिस्टर जी आप बताएं कि आप का एक बाबरकत घराना है, खुदा का भी बड़ा बाबरकत घराना है, जिसमें हम सब जो है फर्दन जो हैं वो हम उसमें शुमार होते हैं। तो खुदा के घराने के लिए आपकी क्या प्लानिंग्स हैं, और आप खुदावंद की कलीसिया के लिए, सादा लफ्ज़ों में मैं कहूँगी कि खुदावंद के आगे काम को बढ़ाने के लिए आपकी क्या प्लानिंग्स हैं, क्या प्रोग्राम है, और आपकी क्या फ़िक्र है खुदा के ख़ानदान के लिए। हमारे नाज़रीन को बताइए कि हमें अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी में से खुदा के ख़ानदान के लिए भी, उसकी तरक्की के लिए भी वक्त निकालना किस कदर जो है वो ज़रूरी है। बिल्कुल, जैसे हम दुनिया में देखते हैं किस तरह अफरा तफरी है, बेचैनी है, गुर्बत है, किस कदर ख़ानदान टूट रहे हैं, किस कदर लोग बीमारियों में मुब्तला हैं, किस तौर से लोग खुदावंद से दूर हैं, और नौजवान स्पेशली। मैं और मेरा हस्बैंड हम यूथ में खिदमत करते हैं। मैं नौजवानों को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि हमारे नौजवान बेटे और बेटियाँ
खुदावंद के खौफ में रहकर ज़िंदगी गुजारें, और माँ बाप होने के नाते हमें उनकी परवरिश खुदा के कलाम के मुताबिक करनी चाहिए, और उनको घर से ही सिखाना चाहिए कि जैसे जैसे आप खून और गोश्त में बढ़ते हैं, खुदावंद की पहचान, खुदावंद के इरफान में आगे बढ़ते जाएं, ताकि हमारे बच्चे कल को जहाँ कहीं भी खड़े हों और वो पहचाने जाएं कि वो मसीही हैं, वो निजात याफ्ता हैं। आज क्यों बहुत सी ज़िंदगियाँ नशे में, मुख्तलिफ गुमराही में मुब्तला हैं। हम ऐसे देखते हैं कि बच्चे जो हमारे नौजवान हैं वो माँ बाप के नाफरमान हैं। वो अगर चर्च जाते हैं तो सिर्फ शायद खुदा के खौफ में नहीं, सिर्फ अपने माँ बाप के डर से चर्च में जाते हैं और उनके हाथ में बाइबल नहीं होती। तो ये बहुत अफसोस मुझे होता है ऐसे बच्चों को देख के, ख़ास तौर पर नौजवानों को। वो कहते हैं हमारे मोबाइल में है बाइबल। नहीं, आपका ये हथियार है। आप खुदा के कलाम को पढ़ा करें और अपने बच्चों को बताएं कि हम इसके बगैर कुछ भी नहीं है। खुदा का कलाम हमें हर रोज़ कुव्वत देता है, हर रोज़ ताकत देता है। अगर हम खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे तो हमारे बच्चे कभी मार नहीं खाएंगे। चाहे हम किसी भी जगह पे चले जाएं, किसी दुनिया के किसी भी कोने में खड़े हों, तो ये हथियार हमें कामयाब करेगा। थैंक यू सिस्टर जी, बहुत बाबरकत बातें, मुझे ख़ुद सुन के बड़ी बरकत मिल रही है। तो फिर आपकी खिदमत भी बहुत खूबसूरत है कि आप नौजवानों में खिदमत कर रही हैं। तो इसके लिए खुदा ने मेरे जहन में एक आयत जो है वो डाली है, मैं उसको पढ़ना चाहूँगी अपने नाजरीन के लिए, कि 2 कुरिन्थियों और उसका 2 बाब और उसकी 4 आयत के अंदर यूँ लिखा है, मगर खुदा का शुक्र है जो मसीह में हमको हमेशा असीरों की तरह गश्त कराता है और अपने इल्म की खुशबू हमारे वसीला से हर जगह फैलाता है। और लिखा है, क्योंकि हम खुदा के नज़दीक नजात पाने वालों और हलाक होने वालों दोनों के लिए मसीह की खुशबू है। प्रेज़ गॉड, हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं कि हम मसीह की खुशबू हैं। जैसे पास्टर डॉक्टर हिस्केल सरोज साहब मसीह की खुशबू, फिर उसकी फैमिली, और हम खुदावंद के बेहद शुक्रगुजार हैं कि खुदा हमें भी यूं ही खुशबू बनाकर इस्तेमाल करता है। आप सबके लिए भी यही पैगाम है कि आप मसीह की खुशबू हैं। आपकी खुशबू जो है वो इतनी खूबसूरत होनी चाहिए। इससे क्या मुराद है कि आपका करैक्टर, आपका चाल चलन इतना अच्छा होना चाहिए कि दूसरे आपकी गुफ्तगू से बरकत पाएँ, आपके चलने फिरने से, उठने बैठने से जो है वो बरकत पाएँ। तो जी सिस्टर जी, आप कोई अपनी ऐसी टेस्टमनी, कोई ऐसा वाक़या, कोई ऐसी बात शेयर करें हमारे नाजरीन से, जिनको सुन के हमारी बहुत सारी बहनें भी जो खिदमत छोड़ चुकी हैं, जो खिदमत में आना चाहती हैं, जो नहीं हैं, वो सब जो हैं वो बहाल हों। और कोई ऐसा वाक़या, गवाही जो आप शेयर करना चाहें वो आप कर सकती हैं। खुदा ने आपको एक बार फिर ये मौका बख्शा है कि दुनिया आपकी गवाही सुने और हम भी और हमारे सुनने वाले भी बरकत पाएँ। आमीन। सारा इज़्ज़त और जलाल खुदावंद यीशु मसीह को। मैं गवाही के तौर पर ये पेश कहना चाहती हूँ कि मेरा शादी के बाद जो फर्स्ट बेबी था वो डॉक्टरों की कुछ गलती से और कुछ लेट होने की वजह से उसने इनहील कर लिया और वो फिर सेकंड डे उसकी डेथ हो गई। उसके लंग्स में इन्फेक्शन हो गया और उसको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही थी। तो मेरे फादर, मेरे ससुर, मेरे हस्बैंड सारे बाहर खड़े थे और मेरा ऑपरेट हुआ था। सेकंड डे मैं खुद से खड़ी हुई और मैं बाइबल पढ़ रही थी। उस वक्त मेरे हाथ में बाइबल थी और मैं बाइबल पढ़ रही थी। मुझे खुदा ने बता दिया कि कुछ मिसहैप हो रहा है, ये ऐसी कोई बात है। मैं आहिस्ता आहिस्ता, हालांकि बड़ी मुश्किल था चलना, और मुझे खुदा ने हिम्मत दी। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलती बाहर तक चली गई। बाहर देखा तो बाहर मेरे अब्बू थे, मेरे ससुर थे, मेरे हस्बैंड थे और काफ़ी सारे लोग खड़े थे और सब यही कह रहे थे कि नहीं इसको नहीं बताना। लेकिन मैं जब अब्बू जी के पास खड़ी हुई तो मैंने अपने अब्बू को कहा कि अब्बू जी ऐसी कोई बात है? तो कहते हैं हाँ, तुझे कैसे पता है? मैं कहा हाँ जी, मुझे पता चल गया। तो
کہتے ہیں اچھا. تو میں نے کہا کوئی بات نہیں, اس نے دیا, اس نے لے لیا, کوئی بات نہیں, زندگی اور موت تو خدا کے ہاتھ میں ہے. بالکل. تو انہوں نے بڑا مجھے گلے لگایا اور کہا کہ تو بڑی بہادر ہو گئی ہے. تو میں دکھ تو مجھے تھا, لیکن ایک کلام ہمیں تسلی دیتا ہے. جی, پھر خدا کے خادم سامنے, بالکل, کیونکہ آپ کے سسر ایلڈر جاوید صاحب بھی, وہ بھی بہت بابرکت پرسنالٹی ہیں. جب آپ نے ان کو دیکھا, پھر آپ کے ہسبینڈ بھائی آصف, وہ بھی بہت خدا کے نزدیک ہیں. پھر آپ کے فادر جو کہ ڈاکٹر ہسکیل سروش صاحب, وہ بھی کھڑے تھے. تو آپ کیسے ڈسارٹ ہو سکتے ہیں؟ سب سے بڑھ کر خداوند آپ کے ساتھ, اس کا کلام آپ کے اندر. تو یہ بہت بڑی گواہی ہے کہ اتنے دکھ میں بھی ناظرین انہوں نے خداوند کا کلام بولا, کیونکہ خدا کا کلام جو ہے وہ ہمیں تسلی دیتا ہے. تو ہمیشہ دکھ میں ہو, سکھ میں ہو, خدا کے کلام کو اپنے منہ سے بولا کریں تاکہ ہم تسلی پائیں اور ہمارے سننے والے بھی برکت پائیں. تو جی سسٹر, اب آپ جو ہیں, جی بتائیں, آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ میں اس کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ نیکسٹ جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ پاورفل میری گواہی ہے کہ پھر اس کے بعد خدا نے جب مجھے بلیس کیا, تو ابو جی جب میرے پاس آیا کرتے تھے تو انکل نذیر کیسر جو بہت بڑے شاعر ہیں, وہ اور ان کی فیملی بھی ہمارے گھر آئے. تو ابو جی ایسے ہی مجھے کہنے لگے کہ مجھے کہتے تو بھی پریشان ہونی ہے, تیرے واسطے اتنی ساری دعا کیتی ہے کہ خدا مجبور ہو کے تجھے دے گا. تو میں اس چیز سے بڑی تسلی مجھے ملتی تھی کہ کلام کے وسیلہ سے کہ میرے باپ نے مجھے کہہ دیا, اور وہ خدا کی طرف سے یہ بات تھی. اور خدا نے جب مجھے بلیس کیا تو یہ کیسے کیا کہ میں اور میرا ہسبینڈ ہم بائک پہ دونوں اپنے گھر جا رہے تھے, اور راستے میں جب جیسے ٹریفک تھی بہت ساری, تو اور میں آنسو بہا رہی تھی بائک پہ بیٹھے بیٹھے. میں نے نہیں لوگوں کو دیکھا کوئی مجھے دیکھ رہا ہے کہ نہیں, کہ میں رو رہی ہوں اور دعا کر رہی ہوں, اور بالکل میں نے اس چیز کو بالکل نہیں دیکھا کہ لوگ مجھے کیا کہیں گے کہ یہ بائک پہ بیٹھی بیٹھی رو رہی ہے, حالانکہ میرا لنک خدا کے ساتھ تھا. اور میں ایسے ہی خدا سے دعا کری کہ کیوں میرے ساتھ ایسے ہوا ہے. پھر ایک اتنی دھیمی آواز میرے کان میں آئی کہ دیکھ, میں نے تیری آنکھوں کے سارے آنسو پہنچ دیے, میں نے تجھے برکت دے دی. اور میں ایک دم مجھے شوق لگا کہ کہاں سے آواز آئی ہے. میں نے اپنے ہسبینڈ کو ایسے ہلایا پیچھے سے, تو میں نے کہا آپ نے مجھ سے بات کی؟ کہتے ہیں نہیں. میں پھر دعا کرنا شروع ہو گئی, ایسے ہی آنسو بہاتی رہی. پھر دوبارہ سے جب آواز آئی نا یہ کہ دیکھ, میں نے تیری آنکھوں کے سارے آنسو پہنچ دیے, میں نے تجھے برکت دے دی. تو پھر مجھے پتا چلا کہ یہ بات خدا کی طرف سے ہے, اور اسی وقت خدا نے مجھے بلیس کیا, اور میرے ڈاکومنٹس میں بھی سیم وہی ڈیٹ لکھی گئی. بالکل, خدا کے روح نے آپ کے دل میں یہ بات ڈالی, کیونکہ خدا کا روح جو ہے وہ ہمیں بھید کی باتیں بتاتا ہے. آمین, ہاللویا. تو آپ کوئی آخری پیغام دینا چاہیں گی ہمارے ناظرین کو, ہمارے سننے والوں کو؟ تھینک یو سسٹر. آخری پیغام تو خدا کا ہمارا کلام ہی ہے جو ہمیں ہر روز تازگی بخشتا ہے, ہم اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے. تو میری ریکویسٹ یہی ہے کہ اپنے بچوں کو خدا کا کلام سنائیے, خدا کے بارے بتائیے. جیسے جیسے وہ دنیاوی تعلیم حاصل کرتے ہیں, خدا کے کلام کو بھی اسی طور سے لیں, تاکہ وہ ایک اس ملک میں رہتے ہوئے ایک پاورفل زندگی گزار سکیں, اور ان کے وسیلہ سے دوسرے لوگ برکت پا سکیں. تھینک یو سسٹر, گاڈ بلیس یو. تھینک یو سو مچ سسٹر جی, گاڈ بلیس یو ٹو, اور آپ کے آنے کا, ساری باتیں شیئر کرنے کا. تو جی ناظرین, آپ نے آج خدا کی بیٹی سے آپ نے ان کی گواہیاں سنی, آپ نے ان کے خاندان کے بارے میں جانا. اس کے اندر بہت ساری باتیں ہم نے سیکھی ہیں کہ باپ کا رویہ کیسا ہونا چاہیے, ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے, ماں کا رویہ کیسا ہونا چاہیے, اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی چاہیے. ہم خدا کے شکر گزار ہیں اس گڈ شیپرڈ ٹیلی ویژن کے لیے, وومن آف فیتھ پروگرام کے لیے, کہ یہاں ہم بلیسڈ خدا کی بیٹیوں کو بلاتے ہیں, ہم ان کی بابرکت گواہیوں سے برکت پاتے ہیں. اور ہم بشپ پالوس صاحب کے بھی بہت شکر گزار ہیں کہ اس پروگرام
प्रोग्राम को उन्होंने सोचा, ऑर्गेनाइज किया, और पूरी टीम के लिए जो हमारे साथ इतनी स्ट्रगल कर रही हैं, ताकि आप सब सुनने वाले बरकत पाएं, ताकि आप बहाल हो जाएं। हम खुदावंद की तहे दिल से इन सारी नेमतों के लिए, इन सारी बरकत के लिए शुक्रगुजारी करते हैं। तो नाजरीन, मैं आपकी होस्ट पास्टर शकीला फयाज, मैं आपसे फिर एक न्यू एपिसोड में मिलूंगी, एक नई और बाबरकत खुदा की बेटी के साथ और ब्लेस्ड पर्सनैलिटी के साथ। तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक यू सो मच।